अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सियासत डॉट पी के। आज का कुछ वायरल कंटेंट और उन पर सोशल मीडिया का तज्जिया लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, और अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म को सपोर्ट करना चाहते हैं जो कि पाकिस्तान में पिछले तकरीबन 1 साल से ब्लॉक्ड है, उस हवाले से सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए पैट्रियन के लिंक पर या यूट्यूब पर ही मेंबर बनकर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको पिछली वीडियो में मैंने बताया कि ये अहमद कुरैशी साहब जो हैं, अहमद कुरैशी साहब का जो ट्विटर के ऊपर आर्मी के स्पोक्स पर्सन है, इनका काम क्या है जी, सारा दिन जो है ये इसराइल की आईडीएफ फौजों की तर्जुमानी करते हैं ट्विटर के ऊपर बैठकर। तो अब ये वाला जो इमेज आया हुआ था, इसके ऊपर इनको बड़ा गुस्सा चढ़ा हुआ है। क्या कहते हैं अहमद कुरैशी साहब? वो जो इमेज है, कहते हैं पाकिस्तानियों होशियार रहो, जिन दज्जालों ने ईरानी मुफादात की खातिर 20 लाख गजवियों को कुर्बानी का बकरा बना दिया। अब आप अंदाजा करें, जो इस वक्त फलस्तीन में हो रहा है उसका सारा इल्जाम अहमद कुरैशी साहब ने ईरान के ऊपर डाल दिया। ईरान वाहिद कंट्री है जो कि इस वक्त फलस्तीनियों के लिए कुछ कर रहा है। बाकी मुसलमान तो हम जैसे बैठे हुए हैं, कुछ हमें तो बोलने की, मुंह से अल्फाज निकालने की भी इजाजत नहीं है। सिर्फ ईरान है जो कि स्टैंड कर रहा है, उसके खिलाफ ये इस तरह की बकवास करते हैं। और ये सारा इनके ट्विटर हैंडल पे चले जाएं, आपको इसी किस्म का प्रोपेगेंडा मिलेगा। कहते हैं वही लोग पाकिस्तान में गजा और फलस्तीन के नाम पर आपको सड़कों पर मरवाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपके खून, अब जो एहतजाज कर रहे हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं, आपके खून पर सियासत करें। ये साजिश पाकिस्तानी रियासत और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ भी है। फलस्तीन की सपोर्ट में एहतजाज करना, ये बात इनके मुंह के ऊपर आ गई है। ये साजिश पाकिस्तानी रियासत और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ भी है। अगर आप पाकिस्तान में फलस्तीन के लिए आवाज उठाते हैं तो इसका मतलब है आप आर्मी के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। ये गजा की तबाही पाकिस्तानी सड़कों पर लाकर पाकिस्तान को बदनाम करना चाहते हैं, जबकि इनकी औलादें अमेरिका में पढ़ती हैं, और जिस मुल्क में, बहुत ही अफसोस की बात है वैसे। आगे कहते हैं हमास, हिजबुल्लाह और ईरानी हुकूमत के अंदर कुछ अनासर पाकिस्तानी हुकूमत और फौज को एम्बेरस करने के लिए पाकिस्तान के अंदर गजा पर मसला खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान का गजा से कोई ताल्लुक नहीं है, बेशरम। तो तेरा नहीं है सिर्फ, बाकी हम सब लोगों का तो है उसका। और खुद ईरान अपने मफादात के लिए गजावियों को मरवा कर पीछे हट गया है और अहलियाने गजा के खून का खुफिया तौर पर मगरिब के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। बहरहाल ये इस तरह की जो है ना बकवास ही करते रहते हैं, इनको कोई रिस्पांस वगैरह भी नहीं आता। आप देख सकते हैं कि सिर्फ 8 रीट्वीट हैं। इनको आपके सामने रखने का मकसद ये है कि आपको पता चले कि ये जो है ना, ये मुसलमान बनने के ये सिर्फ ड्रामे करते हैं। ये आपको पता है कि हमारी हुकूमत जो है इस वक्त किसकी गुलामी में है। उसके बाद ये वजाहत समी साहब हैं, कल इन्होंने ये एक ट्वीट की थी, ये आप इनका ट्विटर के ऊपर जाके देख सकते हैं। इनको भी जो है ना ये मेजर जनरल फैसल नसीर के हवाले से इन्होंने ट्वीट कर दी थी, इनको उठा के ले गए ये। आज कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिससे लग रहा है कि पीटीआई की आर्मी के साथ, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत शुरू हो गई है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि आज मोहसिन नकवी साहब की गंडापुर साहब के साथ मुलाकात हुई है। और काफ़ी लग ऐसा रहा है कि काफ़ी खुशगवार माहौल में ही हुई है मुलाकात। और फिर उसके बाद आ, जो गंडापुर साहब हैं उन्होंने भी कुछ इस तरह की स्टेटमेंट, उनसे वो जो जर्नलिस्ट है उन्होंने पूछा कि आपकी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है, तो गंडापुर साहब ने आगे से जवाब दिया कि उनकी एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा उनके साथ मुलाकात हुई किसी है। तरीके से भी इमरान खान की कोई बात हुई है सर? देखिए जी, जहाँ तक खान साहब का मामला है वो हमारी प्रायोरिटी नंबर 1 है। हमने हमेशा कहा है वो हमारी प्रायोरिटी है, उस पर हम लोग पहले दिन से लगे हुए हैं। हमारी एक तहरीक है, पॉलिटिकल तहरीक है, सियासी तहरीक है, अपने लीडर के लिए एक तहरीक है, हम चला रहे हैं उसको। लेकिन उसके लिए एक अलहदा बातचीत है जो शुरू है, और जिस तरह इमरान खान साहब ने अब नोटिफाई भी कर दिए हैं, बंदे आइडेंटिफाई भी कर दिए हैं कि बात कर सकते हैं, वो हमारी एक बार उस लेवल पे शुरू है। लेकिन अब चूँकि ये जो है एक स्पेसिफिकली एक प्रेजेंटेशन थी और एक मखसूस एजेंडे पे था, तो चूँकि इसके अंदर ये वाली बातचीत की कोई दुआ सलाम हुई है सर? हाँ जी बिल्कुल हुई है, 2 बार हुई है जी। बहुत शुक्रिया सर। बात नहीं हुई सर इस हवाले से कोई बात, या आगे कोई जब मुझे वैसे ही मौका मिल रहा है बात करने का उस चीज़ का, तो मेरे ख्याल है मुझे ऐसी जगह पे बात करने की ज़रूरत नहीं है उनसे कि जो मौका भी ना हो और माहौल भी ना हो और लोग भी हों वहाँ पर, क्योंकि जो बात करनी है
تو وہ اس بات کے لیے چیت کب تک کوئی جو ہے عملی شکل اختیار کرے گی؟ نتیجہ خیز کب تک ہوگی سر جو بات چیت دیکھیں جی، عمران خان صاحب نے ہمیشہ بڑا کلیئر کیا ایک بات کو، جب وہ باہر تھے انہوں نے بار بار کہا کہ میں پاکستان کے لیے مذاکرات کرنے کو تیار ہوں، لیکن وہ ماحول ہی بن رہا. باقی ہمارا جو عدالتوں میں ہمارے کیسز چل رہے ہیں سارے جعلی کیسز، آپ کو پتہ ہے آہستہ آہستہ ان میں ہر چیز سامنے آتی جا رہی ہے. ڈیلیئنگ ٹیکٹس کیے جا رہے تھے، اب وہ بہتری طرف جا رہے ہیں، ڈیسیجن آنے لگے ہیں. انشاءاللہ ہم ادھر بھی اپنا انشاءاللہ اپنا جو جنگ ہے، ہماری جو قانونی جنگ ہے، ہم لڑ رہے ہیں. اور ساتھ میں اگر ہمارے ساتھ کوئی بیٹھ کے اس بات کو معاملے کو پاکستان کے لیے حل کرنے کے لیے کوئی بہتر راستہ اختیار کرنے کے لیے ہے، تو جو کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے، ان سے خود بھی ملاقات ہو سکتی ہے، خود بھی وہاں پہ موجود ہیں، کوئی بھی مل سکتا ہے ان سے. اور ہمارا بھی بولا ہے، ہم بھی موجود ہیں. تو انشاءاللہ ایک بہتر رزلٹس آئیں گے بہت جلد. میں نے کہا تھا آپ کو انشاءاللہ کہ مئی اور جون کا جو مہینہ ہے انشاءاللہ یہ ایک اچھا مہینہ ہوگا. اور پھر اس سب کچھ ہونے کے بعد وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملنے بھی پہنچ گئے تھے. اور اس کے بعد بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کا بھی جو ہے یہ کلپ سرکولیٹ کرتا رہا ہے عمران خان کے حوالے سے. کہتے میں نے کہا تھا عمران خان صاحب اسی مہینے رہا ہو جائیں گے. یہ کلپ بھی دیکھیے گا. عوام بہت بےتاب ہے خان صاحب کے باہر نکلنے کے لیے اور فیصلوں کے ڈیسیجن دیکھنے کے لیے، لیکن anyway ایک دو دن سے کوئی فرق نہیں پڑتا جب اتنے دن برداشت کیے. اللہ کرے خیریت کے ساتھ، اور امید ہے جو اتنے ان کے دن تھے نا وہ سارے دن گنے جا چکے ہیں، اور جو پوائنٹس یہ لینا چاہ رہے تھے وہ سارے ختم ہو چکے تھے. اب ان کا کوئی ہیلا بہانہ نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ٹیوزڈے ول بی دی لاسٹ ڈے. 28 کو سائفر کا فیصلہ ہونا اور 29 کو ظاہر ہے ادھر کا فیصلہ سنایا جائے گا جو محفوظ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اہمیت انتہائی اہمیت کا حامل ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور سے پہلے انشاءاللہ اسی مہینے میں نے کہا تھا آپ کو انشاءاللہ خان صاحب رہا ہوں گے. ابھی 30 کو جو پیش ہو رہے ہیں عمران خان صاحب وہ پہلے وہ 30 کو لیے دیکھیں، 30 کو میں آپ کو بتاؤں ایک ٹی وی پہ میں نے چلا تھا اور ٹی وی والے یہ کہہ رہے تھے. اور اس کے بعد دوسری جانب پی ٹی آئی کھل کر ایسا اس قسم کا کانٹینٹ جو پچھلے 2 دنوں سے پی ٹی آئی کی آفیشیل جو آئی ڈیز ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کانٹینٹ جو لگا رہی ہیں، یعنی کہ پہلے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آرمی چیف کی تصویر لگا کر، اور پھر اس کے بعد انہوں نے مجیب الرحمان کے حوالے سے، سکوت ڈاکہ کے حوالے سے جو آج انہوں نے ایک منی ڈاکیومنٹری ریلیز کی ہے. اگر وہ نہیں دیکھی ہے نا آپ نے، وہ تو لازمی آپ کو دیکھنی ہے. یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ یہ اب عمران خان صاحب کا آفیشیل ہینڈل ہے، یہ جہاں سے یہ ویڈیو لگی ہوئی ہے. اندر حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کی بیس کے اوپر انہوں نے یہ ڈاکیومنٹری بنائی ہے. اور اس کے اندر اب میں وہ ورڈ بول بھی نہیں سکتا ہوں ویڈیوز کے اندر، کیونکہ یوٹیوب اس کو جو ہے نا وہ ڈی مونیٹائز کر دیتی ہے اگر وہ ورڈ میں یوز کر دوں. RAPE اس کے بارے میں بھی کہ پاکستانی افواج نے بنگلہ دیشی خواتین کے ساتھ یہ حرکتیں کی تھیں، اس کے اندر یہ چیز بھی انہوں نے ویڈیو کے اندر ڈالی ہوئی ہے. تو میرے خیال میں اس کو آخر میں پلے کر دوں گا، آپ اس کو دیکھ لیجیے گا. شروع میں میرے خیال میں میجورٹی لوگوں نے دیکھ ہی چکے ہوں گے، کیونکہ اب یہ دیکھیں یہ خان صاحب کی آئی ڈی چلی، تو خان صاحب کی آئی ڈی ہے، اس کے اوپر تو ملینز آف ویوز ہونے، 1.2 ملین ویوز ادھر لگے ہوئے ہیں. اس کے بعد یہ تقریباً ہر سوشل میڈیا کی آئی ڈی کے اوپر لگی ہوئی ہے، تو آلریڈی ملینز آف ویوز ہیں اس کلپ کے اوپر. لیکن میں اس کو آخر میں آپ کے لیے چلا دوں گا. کہا یہ جا رہا ہے القادر ٹرسٹ جو کیس چل رہا ہے اس کے حوالے سے ملک ریاض صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اس کے حوالے سے گواہ بن جائیں تاکہ عمران خان کو اس کے اندر کنوکٹ کیا جا سکے. لیکن ملک ریاض صاحب کو بھی بڑے اچھے طریقے سے پتا ہے کہ اگر انہوں نے کچھ اس طرح کی حرکتیں کی، کیونکہ پوری قوم کو پتا ہے، بچے کو پتا ہے کہ یہ سارے جعلی کیسز ہیں، اور اس کے اندر جس نے بھی اپنی ہیلپ کرنے کی کوشش کی ہے نا، وہ اس کا انجام برا ہی ہوا ہے. تو ملک ریاض صاحب کا جو یہ پورے پاکستان میں بزنس ہے نا، بحریہ ٹاؤن کا، ساری پراپرٹیز کا، یہ سارا کا سارا بڑھ جائے گا. ان کو اس بات کی انڈرسٹینڈنگ ہے. تو کہتے ہیں میری زندگی اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ مجھے اپنے اصول پر قائم رہنے کی رہنمائی کی ہے. میں نے کسی بھی معاملے میں سیاسی فریق نہیں بنوں گا. اب 1 سال سے زیادہ عرصے سے مجھ پر سمجھوتا کرنے کے لیے بہت دباؤ ہے، لیکن میں کبھی بھی کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ وہ مجھے سیاسی مقاصد کے لیے پیادہ کے طور پر استعمال کرے. پاکستان میں جدید ترین پروجیکٹ متعارف کروانے پر مجھے اور میرے کاروبار کو ہمیشہ نشانہ بنایا گیا. 1996 سے آج تک ملک کی ترقی میں کردار ادا کرنے کی سزا بھگت رہا ہوں. میں نے ماضی میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے اس طرح کے دباؤ کا پوری ہمت اور طاقت کے ساتھ سامنا کیا. ویسے انہوں نے جو ہے ریزسٹ تو کیا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے ابھی تک، لیکن آئی تھنک انہوں نے ریزسٹ اس لیے نہیں کیا کہ وہ عمران خان کو بچانا چاہتے تھے. انہیں پتا تھا کہ کس طریقے سے پوری قوم عمران خان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے،
انہوں نے اس طرح کی حرکت کی تو وہ خود بھی ختم ہو جائیں گے. اور پھر آپ کو ان گنت جو ہے نا مثالیں ملیں گی. جس نے عمران خان کے ساتھ پنگا کیا اس کا برا حال ہی ہوا ہے. اب آپ نون لیگ کو ہی دیکھ لیں, نون لیگ تو فنش ہو چکی ہے نا, زیرو ہو چکی ہے. آج اگر آپ الیکشن کروا دیں, میرے خیال میں عمران خان کے یعنی کہ ون پارٹی سسٹم بن گیا ایک قسم کا. یہ آج بھی ذاتی حیثیت میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, اوور مائی ڈیڈ باڈی, اپنی بیمار حالت اور پریشانی کے باوجود میں اللہ کی مدد سے اس مصیبت کا سامنا کرنے کے لیے ثابت قدم ہوں. روزانہ مالیاتی کاروباری نقصانات برداشت کر رہا ہوں اور پوری طرح دیوار کے ساتھ دھکیل دیا جا رہا ہوں, لیکن کسی دباؤ کے ہتھ کنڈوں کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالوں گا. اللہ تعالیٰ اس مشکل دور میں عزت کے ساتھ میری رہنمائی اور مدد کرے اور مجھے سرخرو کرے انشاءاللہ. اس حوالے سے ملک ریاض صاحب کے حوالے سے شاہین صاحب صاحب کیا کہتے ہیں, وہ ان کی پوری سٹوری بیان کرتے ہیں, سنیے گا ذرا انہیں. وہ کہتے ہیں اللہ کی شان گدھا پہلوان, تو پرانے لوگ کہتے ہیں. مگر آپ سوچیں کیا دن آ گئے. ایک پنڈی کا چھوٹا سا ٹھیکیدار جو کہ پنڈی میں کسی سرکاری فوجی افسر کے گھر ٹھیک کر رہا تھا یا بنا رہا تھا یا سائیکل پہ یا رکشا پہ اسکوٹر پہ پھرتا تھا, اور پھر بڑھتے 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 وہ گھر بنانا شروع کر دیا. پھر زمینیں انہوں نے ان کے ساتھ مل کے, فوجیوں کے ساتھ مل کے زمینیں لے کے تو گھر بنانا شروع کر دیے. تو پھر بحریہ ٹاؤن, تو پھر بہت بڑا جناب وہ پورا امپائر بن گیا ملک ریاض حسین صاحب کا. اور ساری عمر فوجیوں کے ساتھ انہوں نے کام کیا, ساری عمر ان کی خدمت کی, اور سارا جو انہوں نے طریقہ واردات تھا وہ تو انہوں نے خود کئی دفعہ بتا دیا کہ جی میں فائلوں کے پہیے لگاتا تھا, پیسے دیتا تھا, رشوت دیتا تھا, کام کراتا تھا, اس کے بغیر بزنس نہیں ہوتا. اور پھر وہ زرداری صاحب سے مل گئے, اور زرداری صاحب اس کے ساتھ مل کے تو خوب سندھ میں انہوں نے کوڑیوں کے اور زمینیں لی, اور بحریہ ٹاؤن بن رہا ہے, اور یہاں کا بن رہا ہے, لاہور کا, پشاور, ہر جگہ. اور لوگ چاہ رہے ہیں, ٹوٹ رہے ہیں بحریہ ٹاؤن خریدے. فوجیوں کے بغیر وہ چلتے نہیں تھے. جرنیلوں سے ان کی دوستی تھی, جرنیل ریٹائر ہوتے ان کے پاس آ کے کام کر رہے ہیں. کئی لیفٹیننٹ جنرل, میجر جنرل, کون کو. اللہ کی شان آج وہ ریاض ملک فوجیوں سے کہہ رہا ہے کہ جاؤ میں تمہاری بات نہیں مانتا. زرداری سے کہہ رہا ہے کہ جاؤ میں تمہاری بات نہیں مانتا. اور دبئی میں بیٹھا ہوا کہتا ہے میرے لاش کے اوپر سے گزرے گا کوئی, میں نہیں مانتا تمہاری بات. یہ انقلاب کیسے آیا ہے؟ یہ انقلاب آیا ہے عمران خان کی وجہ سے. عمران خان جو کھڑے ہو گئے ان سب کے سامنے, اور انہوں نے کہا میں نہیں ان کے سامنے ہتھیار ڈالوں گا, میں نہیں ان کی بات مانوں گا, میں اصول پہ کھڑا ہوں. آج اس کی اصول پہ ملک ریاض صاحب بھی کھڑے ہو گئے آ کے. اللہ کی شان دیکھیں. ملک ریاض صاحب کہتے ہیں میں کوئی آپ کی بات نہیں مانوں گا, جو میرے پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ میں بیان دوں ان کے خلاف, میں نہیں دوں گا, میں عزت سے مرنا پسند کروں گا. واہ, یہ ہے طاقت, ایمان کی طاقت. اگر آپ کھڑے ہو جائیں تو پھر ملک ریاض جیسے لوگ بھی آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں آپ کے ساتھ. اور اب ان لوگوں کو کوئی رستہ نہیں مل رہا کہ کس کیس میں پھنسائے. تو پرانے 9 مئی رگڑے جا رہے ہیں, 9 مئی رگڑے جا رہے ہیں. 9 مئی پتہ نہیں کتنی دفعہ آگے گزر جائے گا, 9 مئی کے کیس ختم نہیں ہوں گے. اور کسی دن ان کا یہ سارا محل جو کاغذ کا جو پورا بنگلہ انہوں نے بنایا ہوا ہے, یا وہ سارا جب لڑان سے گرے گا تو پھر یہ سارا معاملہ ختم ہوگا. پھر جو نئے نئے کہانیاں اور نئے نئے قصے نکلیں گے, اور جو کروڑوں اربوں کے, اور محسن نقوی کے, اور کاکڑ صاحب کے, اور فلانے صاحب کے, اور دماغ سارے جو یہ ان کے چیلے چماٹے جو ہیں, ان کی کہانیاں نکلیں گی, تو پھر لوگ حیران ہوں گے کہ جی یہ پاکستان کے ساتھ کیا ہوا. یہ ہماری خدمت کرنے آئے تھے, اور یہ ہمارے سیکیورٹی کے ڈیفینڈر تھے, یعنی ہمیں بچانے کے لیے آئے تھے, اور یہ پورا ملک انہوں نے بھیج دیا, کھا گئے اور اب بھاگ گئے. تو ایمان کی طاقت بہت بڑی طاقت ہوتی ہے. کھڑے ہیں اپنی جگہ پہ. اچھا, اس کے بعد جو ہے علیمہ خان صاحبہ کا یہ ایک کلپ, عدت کیس کے وکیل رضوان عباسی بڑا گھٹیا اور بے شرم آدمی ہے. یہ نام یاد رکھنا آپ سب لوگوں کے لیے بھی, آپ اس کا نام بھی یاد رکھیں, اور یہ میں اس کی تصویر بھی لگا دی ہے. رضوان عباسی اس کا نام ہے. اور اب آپ علیمہ خان صاحبہ کا یہ کلپ دیکھیے گا. کیونکہ وہ جو بہت ہی, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا, میں بڑا کم یہ بات آپ نے میرے سے سنی ہوگی,
बड़ा घटिया और बड़ा बेशरम एक आदमी है, उसका नाम है रिजवान अब्बासी। ये नाम याद रखना, ये नाम आप याद रखना। घटिया और बेशरम आदमी है। वो जब गंद करना होता है ना हुकूमत ने, तो उस आदमी को लाया जाता है। साइफर केस में भी वही खड़ा था। वो झूठा और बेशरम आदमी है। अब ये मैं बारी बारी कहूँगी। वो मुल्क से बाहर चला गया है। अगर वो अब जब तक वापस नहीं आता, आप इसके इद्दत की जो केस की जो डिसीजन रिजर्व हुई है, जजमेंट, वो तब तक सुनाई नहीं जा सकती। तो वो घटिया आदमी पता नहीं तब तक वापस आता है। मैंने जैसे कहा कि वो घटिया काम के लिए वो बंदा लाया जाता है, ठीक। और ये नाम कभी ना भूलना, रिजवान अब्बासी, ताकि उसके अगली जो बच्चे, उसकी नस्लें हैं, याद रखेंगी कि हमारे वालिद को किस नाम से याद किया जाता था। घटिया आदमी है। अच्छा, रीमा खान साहब, जिस तरह चौधरी परवेज इलाही साहब भी रिहा हो चुके हैं, क्या अब आपको उम्मीदें वाबस्ता हो गई हैं कि आप इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब आपका ख्याल है क्या होगा? नहीं, ये रिहा करना चाहते, उसकी तस्वीर दिखाना नहीं चाहते, तो उसको इमरान खान को रिहा क्यों करेंगे? और साथ शाह महमूद भी अभी साइफर में, उनकी भी फैमिली आई हुई थी इसी उम्मीद में कि आज रिहा हो जाएंगे। तो अब हमें कुछ नहीं पता। आज हो जाना चाहिए था, केस ख़त्म हुआ हुआ है। अब ये हम नए नए तरीके देख रहे हैं कि उसको घसीटा कैसे जाए। तो ये लाश उन्होंने थोड़े दिन लगता है और घसीट लिया। बुशरा बीबी की रिहाई होती नजर आ रही है। ये देखें, आज रिहा हो जाना चाहिए, तो उन्होंने जजमेंट रिजर्व किया है। बुशरा बीबी सिर्फ इद्दत के केस में इस वक्त जेल में है, और आज उनको रिहा हो जाना चाहिए था। लेकिन क्योंकि वो, मैंने बताया ना, वो एक घटिया आदमी जिसका नाम रिजवान अब्बासी है, जो खावर मानिका का लॉयर अब है, पहले ये प्रोसिक्यूशन के लिए बंदा खड़ा था साइफर का घटिया काम करने के लिए, और अब जिसके ऊपर आज चीफ जस्टिस पूछ रहे हैं कि ट्रायल फेयर हुआ है कि नहीं, अब ये सोच रहे हैं। वही घटिया आदमी इस वक्त खावर मानिका का लॉयर है, और वो मुल्क से बाहर है। अब इंतज़ार किया जा रहा है कि वो बादशाह सलामत वापस आएंगे, तब तक ये जेल में बैठेगी बुशरा बीबी। जब वो वापस आएंगे, अब पता नहीं आता है कि नहीं, तब तक ये इसकी डिसीजन नहीं सुनाई जाएगी। नहीं तो इंशाल्लाह 29 तारीख को बुशरा बीबी को रिहा हो जाना चाहिए। यहाँ कहा जाता है कि माँ, बहन, बेटी सबकी साझी होती है। क्या ये जज साहब या जिन्होंने ये केस कराया अपनी बेटी के बारे में, अपनी माँ के बारे में, अपनी बहन के बारे में ऐसे करेंगे? नहीं करेंगे। इंसानी गैरत की बात कर रहा हूं, दीनी गैरत की बात नहीं कर रहा हूं। इंसानी गैरत भी मना करती है, और वो गैरतमंद हो ये काम नहीं करते। औरतों के पीछे, ख्वातीन के पीछे, मुखालिफिन की बच्चियों के पीछे नहीं जाते।